إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تمام قسم کی تعریفات، توصیفات، بڑائی و بزرگی و کبریائی اس رب ذوالجلال کے لیے ہے جو خالق کائنات ہے، مالک ارض و سما ہے، پوری دنیا کا نظام اور انسرام چلانے والا ہے، اور اس اللہ کا اس سے زیادہ کہیں شکر اور ادا کریں گے کہ اس نے ہماری رہنمائی کے لیے، ہماری کرم فرمائی کے لیے، سیدھی اور سچی راہ دکھانے کے لیے نبوت کی سب سے آخری کڑی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے درمیان بھیجا. اور اللہ نے واضح لفظوں میں کہا تھا، اللہ نے بہت ساری نعمتیں مسلمانوں کو دی ہیں، ان لوگوں کو دیا جو اللہ کی ذات کو مانتے، ان لوگوں کو بھی دیا جو اللہ کی ذات کو نہیں مانتے. ساری دولتیں انسانیت کے لیے اللہ نے مہیا کی، لیکن کبھی اللہ نے یہ نہیں کہا کہ اے لوگوں ہم نے تمہارے اوپر احسان کیا، ہم نے لائٹ دے دیا تم پر احسان کیا، روڈ دیا تم پر احسان کیا، انسان بنایا تم پر احسان کیا، پیسے والا انسان بنایا تم پر احسان کیا، دنیا کی ساری انواع و اقسام کی نعمتیں تمہیں دے دی، میں نے تم پر احسان کیا. لیکن جب آخری حبیب کے سر پر تاج نبوت اور رسالت رکھ کر دنیا کے لوگوں کے سامنے بھیجا تو کہا کہ اے دنیا کے لوگوں، میں نے تمہیں رسول دیا ہے، تم پر احسان کیا ہے. ہم سمجھ سکتے ہیں کہ رسول کتنی بڑی دولت ہو سکتا ہے. حضور آئے تو روشن ہوئی ہر ایک ظلمت، وگرنہ رات کا دامن ستارہ بار نہ تھا. ہم کھانا نہیں جانتے تھے، ہم پینا نہیں جانتے تھے، ہمیں انسانیت نہیں معلوم، ہمیں اس نے سلوک نہیں معلوم، ہمیں زندگی جینے کا ہنر نہیں معلوم، رشتہ دار کا حسن سلوک کیسا ہوتا نہیں معلوم، پڑوسیوں کے ساتھ رہنا کیسا ہوتا نہیں معلوم، خاندان والوں کے ساتھ رہنا کیسا ہوتا نہیں معلوم. لیکن نبوت کی آخری کڑی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کچھ بتایا. آج کچھ تعجب بھی حیرت بھی ہوتی ہے مجھے، جب اس سے پہلے ہمارے پروگرام ہوئے تو اتنی کافی بھیڑ میں دیکھتا تھا کہ باہر بھی زیادہ تر لوگ کھڑے رہتے تھے. میں آج تعجب میں ہوں کہ آخر ایسی بات کیوں ہے، آخر آپ کے ذمہ داروں نے جلسہ منعقد کیا، مجھے بلایا، 10-12 ہزار روپیہ خرچ بھی کیا ہمارے پیچھے، میں آؤں یوں ہی چلا جاؤں اور ہماری سماج نہ بیٹھ سکے، تو کم سے کم ایک ہمارے لیے افسوس کی بات ہے. دیکھیے، سیاست اپنی جگہ ہوتی ہے، پولیٹکس اپنی جگہ کام کرتی ہے، اور دین کا معاملہ اور ہے. کم سے کم دین کے معاملے میں ہمارے اگر اختلافات ہوں، جماعتی ہوں یا نظامی ہوں یا باہر کے ہوں یا جس حساب سے ہوں، کم سے کم دینی معاملے میں ہمیں سر جوڑ کر بیٹھنے کی ضرورت ہے. ان کا جو کام ہے وہ اہل سیاست جانے، میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے. محبت کی فضا کو عام کرنا ہے، محبت کے پیغام کو عام کرنا ہے، اسی محبت کو لے کر دنیا کے سامنے پہنچنا ہے، انسانیت کا پرچار، اخلاق کا پرچار، دین کا پرچار، مذہب اسلام کا پرچار کرنا ہے.
دیکھیے میں نے ایک آیت کریمہ آپ کے سامنے پڑھی ہے، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. میں اس بات کی گارنٹی نہیں لے سکتا میں کتنا دیر بولوں گا، اس لیے کہ لگ بھگ کافی دن ہوئے ہیں کہ میں جلسوں میں مصروف ہوں. شیخ عبداللہ صاحب نے جب فون کیا تو میں اڑیسہ کے ایک جلسے میں تھا، میں نے کہا کہ بھائی انہوں نے تاریخ لیا، تو بہرحال یہاں کے لوگوں کا جب فون ہوتا ہے تو کچھ مجبوریاں بھی کبھی بھی بن جاتی ہیں. ایک تو محبت قلبی آپ لوگوں سے، اور ایک جس گاؤں سے ہمارا تعلق ہے، ہمارے گاؤں کے علاقے کے شنکر نگر کے بہت سے لوگ رہتے ہیں، ایک دینی لگاؤ، تو کئی مسئلے جڑ کر ایک ایسی محبت بنتی ہے کہ آدمی وقت نہ بھی نکال کر نکال سکتا. تو بہرحال میری آواز بھی ساتھ نہیں دے رہی، انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ میں جتنا دیر ہو سکے آپ سے خطاب کروں گا. آیت پڑھی میں نے، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، کہ انسان جو بھی لفظ بولتا ہے اسے فرشتے ریکارڈ کر لیتے. اللہ نے ہاتھ دیا، احسان کیا، دو آنکھیں دی دیکھنے کے لیے احسان کیا، چلنے کے لیے پاؤں دیا ہم پر احسان کیا، بولنے کے لیے قوت گویائی عطا کی ہم پر احسان کیا. اسی لیے اللہ رب العالمین، انسان اپنی زبان کی حفاظت کر لے، جتنی بڑی اللہ نے نعمت عطا فرمائی اسی لیے اللہ نے دو لوگوں کو مقرر کر دیا. دہنی جانب بیٹھنے والا تمہاری صفات کو لکھ رہا ہے، بائیں جانب بیٹھنے والا تمہاری سیئات کو لکھ رہا ہے. اب تمہارا جیسا جی چاہے ویسا عمل کرو، کم کرو یا زیادہ کرو، یہاں تک کہ جب تم مر جاؤ گے تو تمہاری نیکیوں کا پروانہ، تمہاری برائیوں کا پروانہ تمہارے گلے کا ہار ڈال کے بنا دیا جائے گا. مر جاؤ گے، قبرستان میں تمہارا صحیفہ تمہارے گلے کا ہار بن کے تمہاری اچھائیاں سامنے ہوں گی، برائیاں سامنے ہوگی. اور یہاں تک جب حضرت اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام دوبارہ سور میں پھونک ماریں گے تو اللہ نے فرمایا کہ اپنے اپنے نام اعمال کے ساتھ رب کی عدالت میں حاضری دو گے. وکل انسان الزمناہ طائرہ فی عنقہ ونخرج له یوم القیامۃ کتابا یلقاہ منشورا اقرا کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا. اللہ نے کہا انسان ہم نے تیرا عمل تیرے گلے کا ہار بنا دیا ہے جو تیرے ساتھ تیری قبر میں رہے گا. اور حضرت اسرافیل سور میں پھونک ماریں گے تو اپنے نام اعمال کے ساتھ حاضر ہو گئے، اور عرش والا اس دن کہے گا میرے بندے اقرا پڑھ لے، اپنی آنکھوں سے دیکھ لے، زبان سے پڑھ لے، آج تیری پوری زندگی کا ریکارڈ میں نے تیرے سامنے موجود کر دیا ہے. رات کے سناٹے میں گناہ کیا ہوگا وہ بھی لکھا نظر آئے گا، دن کے اجالے میں گناہ کیا ہوگا وہ بھی لکھا نظر آئے گا، لوگوں سے چھپ کر خطا کی ہوگی وہ بھی لکھا نظر آئے گا، پوری زندگی کا ریکارڈ اللہ مہیا کر دے گا. آدمی اس دن کہے گا مالی حاصل کتاب لا یغادر صغیرتا ولا کبیرتن اللہ سا، اور یہ نام اعمال کیسا ہے، اس نے تو ہماری چھوٹی چھوٹی برائیوں کا بھی پول کھول کے اللہ کے سامنے رکھ دیا. تو ہمیں اپنے زبان کی حفاظت کرنی ہے. اور یہاں وہ بات نہیں ہے، مرزا غالب نے ایک شعر کہا تھا کہ پکڑے جاتے ہیں فرشتوں کے لکھے پر ناحق، پکڑے جاتے ہیں فرشتوں کے لکھے پر ناحق. آدمی کوئی ہمارا دم تحریر بھی تھا؟ مرزا غالب نے کہا تھا کہ فرشتوں نے لکھ لیا، ریکارڈ رب کے سامنے پیش کر دیا، پتا نہیں فرشتوں نے صحیح ریکارڈ پیش کیا، غلط ریکارڈ پیش کیا، سچا ریکارڈ پیش کیا، جھوٹا ریکارڈ پیش کیا. ارے کوئی گواہ بھی ہے کہ فرشتوں نے صحیح ریکارڈ پیش کیا ہو؟ اللہ نے ایسے کفری عقیدہ کے لوگوں کا 1400 برس پہلے جواب دے دیا تھا، وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ. اے دنیا کے لوگوں، میرے فرشتوں کو غلط لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، میں فرشتوں کو بھیجنے کا بے محتاج نہیں ہوں. ارے انسان دل میں سوچتا کیا ہے، میں اس کے دل میں اٹھنے والے خیالات کو بھی جان لیتا ہوں. میرے فرشتے غلط نہیں لکھ سکتے، میں ان کا محتاج بھی نہیں ہوں. یہ تو انسان کے ذہن میں ایک امپریشن رہے کہ ہے کوئی بیٹھا ہوا ہمارے کندھوں پر جو ہماری زندگی کا ایک ایک لمحہ محفوظ کر کے رب کی عدالت میں پہنچا رہا. اس لیے اللہ نے فرمایا یوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون. وہ قیامت کا منظر ہوگا،
اللہ تمہاری زبانوں پر مہر لگا دے گا، تمہارے ہاتھوں میں مہر لگا دے گا، تمہارے پیروں میں مہر لگا دے گا۔ ارے یہ تمہارے معصوم ہاتھ رب کی عدالت میں گواہی دیں گے، اللہ ان معصوم ہاتھوں سے غلط کام کا ارتکاب کیا تھا۔ یہ تمہارے پیر گواہی دیں گے، اللہ ان پیروں سے چل کر تیرے اسلام کے راستے میں غلط کام انجام دیا تھا۔ یہ تمہاری معصوم آنکھیں گواہی دیں گی، اللہ ان آنکھوں سے اس نے غلط کام کیا تھا۔ اللہ ساری چیزوں پر بینڈ لگا دے گا۔ اللہ کہے گا ہاتھ بولے گا، اللہ کہے گا زبان بولے گی، اللہ کہے گا پیر بولے گا، اللہ کہے گا سر بولے گا، ساری چیزیں گواہی دیں گی۔ اسی لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کتاب الرقاق کی ایک روایت ہے، ایک مرتبہ اپنے صحابہ کرام سے پوچھا تھا کہ اے میرے صحابہ کرام، کیا تم جنت چاہتے ہو؟ یا رسول اللہ، جنت کون نہیں چاہتا؟ کیا فرمایا؟ نماز پڑھو گے جنت مل جائے گی۔ نماز پڑھنا تو مسلمان کے لیے ضروری، جو نماز نہیں پڑھتا وہ مسلمان ہے ہی نہیں۔ بین العبد و بین الکفر ترک الصلاۃ، ایمان اور کفر کے درمیان اگر کوئی چیز حد فاصل بن سکتی ہے تو پنج وقتہ نمازیں بن سکتی ہیں۔ یہاں تک کہ بعض علماء نے تو فتویٰ دے دیا کہ ایسے مسلمانوں کو جو بے نمازی ہوں، انہیں مسلمانوں کی قبرستانوں میں دفن کیوں کرتے ہو؟ وہ تو مسلمان کہلانے کا حقدار ہی نہیں ہے۔ اس لیے اللہ اسلام کے دشمنوں کو ایک سائڈ میں کھڑا کر دے گا، مسلمانوں کو ایک سائڈ میں کھڑا کر دے گا۔ جہاں قارون کھڑا ہوگا، جہاں شداد کھڑا ہوگا، جہاں نمرود کھڑا ہوگا، جہاں فرعون کھڑا ہوگا، ان سائڈ میں لے جا کر بے نمازیوں کو کھڑا کر دے گا، کہے گا آج تمہارا انجام یہی ہونا چاہیے۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اے میرے صحابہ کرام، جنت چاہتے ہو؟ اللہ کے رسول، جنت کون نہیں چاہتا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا تھا، تم مجھے دو چیزوں کی ضمانت دے دو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دیے دیتا ہوں۔ یا رسول اللہ، کس چیز کی ضمانت دے دیں؟ آپ نے فرمایا تھا، من یضمن لی ما بین لحییہ و ما بین رجلیہ اضمن لہ الجنہ۔ اے میرے صحابہ کرام، تم مجھے اپنے زبانوں کی ضمانت دے دو، اپنے شرمگاہوں کی ضمانت دے دو، قیامت کے دن رب سے تمہیں جنت دلوا دوں گا۔ اگر کسی کی زبان سے سماج محفوظ نہیں ہے، کسی شرکی شرمگاہ سے سماج محفوظ نہیں ہے، سوسائٹی کے لوگ محفوظ نہیں ہیں، دنیا کے دوسرے لوگ محفوظ نہیں ہیں، اس آدمی کو کبھی جنت نہیں مل سکتی ہے۔ اور قیامت کا سب سے بڑا مفلس بھی ہوگا۔ آج نہ جانے کتنے لوگ ہیں پنج وقتہ نمازی ہیں، کبھی شرک نہیں کیا، کبھی برائی کا کام نہیں کیا، کبھی حرام خوری کا کام نہیں کیا، ساری اچھائیاں موجود ہیں لیکن ان کی زبان سے اس کا پڑوسی محفوظ نہیں۔ یہی لوگ قیامت کے دن مفلس اور غریب ہوں گے۔ ترمذی شریف کتاب البر والصلاح کی روایت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے پوچھا تھا، اے میرے صحابہ کرام، کیا تم جانتے ہو کہ مفلس کون ہے؟ صحابہ کرام نے کہا، المفلس فینا من لا درہم لہ ولا متاع۔ یا رسول اللہ، ہم تو مفلس اس کو جانتے ہیں جس کے پاس پیسہ نہ ہو، جس کے پاس دولت نہ ہو، جس کے پاس کاریں نہ ہو، گھوڑے نہ ہو، گاڑیاں نہ ہو، بڑی بڑی بلڈنگیں نہ ہو، ہم تو مفلس اسے ہی سمجھتے ہیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، میرے صحابہ کرام، تمہیں حقیقی مفلس کی خبر نہیں، آؤ میں تمہیں مفلس کی خبر دیے دیتا ہوں، آؤ میں تمہیں مفلس کی پریبھاشا بتا دیے دیتا ہوں۔ سن لو، میری امت کا مفلس وہ ہے، ان المفلس صحیح مسلم کتاب البر والصلاح، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سن لو، میری امت کا سب سے بڑا مفلس وہ ہے جو قیامت کا دن نمازیں بہت لے کر آئے گا، زکاتیں بہت لے کر آئے گا، حج بہت لے کر آئے گا، صدقہ خیرات بہت لے کر آئے گا، انفاق فی سبیل اللہ بہت لے کر آئے گا، حسن سلوک بہت لے کر آئے گا، رب کی رحمتیں بہت لے کر آئے گا، ساری نیکیاں موجود، لیکن اس کے باوجود کیا ہوگا؟ دنیا میں کسی کو گالی دیا ہوگا، دنیا میں کسی کو ستایا ہوگا، کسی کا مذاق اڑایا ہوگا، کسی کی عزت و آبرو کو پامال کیا ہوگا، وہ سارے مظلوم پہنچ جائیں گے۔ اللہ عدالتوں نے انصاف نہیں دیا، اللہ حکومتوں نے انصاف نہیں دیا، اللہ پارلیمنٹوں میں انصاف نہیں دیا۔ اگر تو انصاف نہیں دے گا تو انصاف کی امید کس سے رکھیں گے؟
اللہ رب العالمین نیکوں کو بلائے گا، برے لوگوں کو بلائے گا، گنہگاروں کو بلائے گا، ظالموں کو بلائے گا، مظلوموں کو بلائے گا، اللہ کھڑا کر دے گا، کہے گا ان سے جواب لے لو، ان سے حساب لے لو، اپنے گناہوں کی سزا ان کے اوپر ڈال دو. اللہ رب العالمین سے بندہ پوچھے گا اللہ فیصلہ کیا ہوگا، اللہ فیصلہ صادر فرمائے گا کہ سن لو مظلوموں، جتنی تم نے گناہ کی ہیں تمہاری گناہ ان ظالموں کے سر پر آج ڈال دی جائیں گی. اس کے بعد بھی بدلہ پورا نہیں ہوگا. بندہ پوچھے گا اللہ رب العالمین اب کیا ہوگا، بدلہ تو اب بھی پورا نہیں ہوا، میرا گناہ اس کے سر پہ، بدلہ پھر بھی پورا نہیں ہوا. اللہ پھر فیصلہ صادر فرمائے گا، ان ظالموں کی نیکیاں لے کر ان مظلوموں کو عطا کر دی جائیں گی. کچھ نہیں بچا، نماز کام نہیں آئی، صدقہ کام نہیں آیا، انفاق فی سبیل اللہ کام نہیں آیا، حسن سلوک کام نہیں آیا، اچھائیاں کام نہیں آئی، نمازیں کام نہیں آئی، حج کام نہیں آیا، تہجد کام نہیں آیا، ریاضیں کام نہیں آئی، قرآن پڑھنا کام نہیں آیا، ساری چیزوں نے اس کا حساب چھوڑ دیا. اس لیے کہ سب کچھ صحیح تھا مگر حقوق و دیبات کے مسئلے میں وہ کمزور تھا. زبان کی حفاظت نہیں کیا، چلا گیا جہنم میں. اور قیامت کے دن تین قسم کے رجسٹر پیش کیے جائیں گے. تحد نگاہ، آدمی جتنی نگاہ کرم دوڑائے گا رجسٹر اتنا بڑا ہوگا. پہلا رجسٹر تو وہ ہوگا کہ اس میں جو کچھ بھی لکھا ہوگا وہ معاف نہیں ہوگا، وہ شرک کا رجسٹر ہوگا. شرک کسی نے کیا وہ کبھی بھی معاف نہیں ہو سکتا. دوسرا رجسٹر وہ ہوگا کہ اللہ رب العالمین اس پہ نظر کرم ہی نہیں کرے گا، چاہے گا تو سزا دے گا اور چاہے گا تو معاف کر دے گا، نظر کرم ہی نہیں کرے گا، یہ اس کی مرضی پر موقوف ہے. اور تیسرا رجسٹر وہ ہوگا کہ حقوق العباد سے اس کا تعلق ہوگا، اللہ ظالموں کو کھڑا کرے گا، مظلوموں کو کھڑا کرے گا، مظلوموں کو کہے گا ظالموں سے بدلہ لے لو، میری عدالت میں ذرہ برابر بھی بے انصافی نہیں ہو. اس لیے ایک صحابی رسول تھے، انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تھا، اخبرنی بعملی یدخلنی الجنۃ ویباعدنی من النار. بخاری شریف کتاب الرقاق کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی ایسا عمل بتلا دیجئے کہ میں اس پر عمل کر لوں اور جنت کا مستحق ہو جاؤں. کہا یار تم نے تو بڑا عجیب و غریب بہت بڑا سوال کیا ہے، لیکن اللہ جس کے لیے آسان کر دے، میں تمہیں اسلام کے ارکان خمسہ بتلائے دیتا ہوں، نماز پڑھو، زکوٰۃ دو، اگر اللہ توفیق دے تو حج کر لیا کرو. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ ادلک علی ابواب الخیر، کیا میں تجھے بھلائی کے دروازے نہ بنا دوں؟ اللہ کے رسول ضرور بتلا دیجئے. کہا سن لے، روزہ ڈھال ہے اور صدقہ گناہوں کو ایسے ہی بجھا دیتا ہے جس طرح پانی آگ کو بجھا دیتا ہے. پھر میرے رسول نے فرمایا کیا میں تجھے دین کا سرا، اس کا ستون، اس کے کوہان کی بلندی نہ بتلا دوں؟ اے میرے حبیب پاک ضرور بتلا دیجئے. کہا سن لے، دین کا سرا مذہب اسلام ہے، اس کا ستون پنج وقتہ نمازیں ہیں، اس کا کوہان، اس کے کوہان کی بلندی جہاد ہے. جب نبی نے سابقہ ساری چیزیں بتلا دی، نماز کو بتلا دیا، زکات کو بتلا دیا، حج کو بتلا دیا، صدقہ خیرات کو بتلا دیا، انفاق فی سبیل اللہ کو بتلا دیا، تو فرمایا کیا میں تجھے وہ نہ بتلا دوں جس پر ان تمام چیزوں کا دار و مدار ہے؟ کہا یا رسول اللہ اسی کا تم منتظر ہوں، اسی کا خواہش مند ہوں. میرے نبی نے زبان مبارک کو پکڑ لیا، کہا اے میرے رسول، میرے صحابی رسول اس کو محفوظ کر لے. صحابی رسول رونے لگے، یا رسول اللہ کیا زبان کے بارے میں بھی اللہ قیامت کے دن سوال کرے گا؟ کہا تجھے نہیں معلوم، قیامت کے دن جہنم کی سب سے زیادہ آبادی اسی زبان کی وجہ سے ہوگی. نماز بھی چلا گیا، زکات چلی گئی، سارے چیزوں کا دار و مدار اللہ نے نیکیوں پر رکھ دیا. ایک عورت آئی اللہ کے رسول، فلا عورت ہے، نماز بہت پڑھتی ہے، اللہ کے رسول زکات بھی اپنی طاقت سے بڑھ کر دیتی ہے، اللہ کے رسول دوسرے اچھے کام بھی بہت کرتی ہے، مگر اپنے پڑوسیوں کو تکلیف بھی دیا کرتی ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا وہ جہنم میں جائے گی. دوسرا سوال آیا، یا رسول اللہ فلا عورت نماز فرض ہی پڑھتی ہے، زکوٰۃ جتنا ہوتا ہے دیتی ہے،
پڑوسیوں کے ساتھ مگر اس کا سلوک اور ویوہار اچھا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جنت میں چلی جائے. تو یہ معاملہ ہے, زبان کی حفاظت اگر ہم نہیں کر سکتے, یہ سماج کا بہت بڑا مسئلہ بنتے جا رہا ہے. غیبت دیکھو جدھر, چغل خوری دیکھو جدھر, برائی دیکھو جدھر, ہر مسلمان کی عزت. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبہ کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا تھا, اے کعبہ میں جانتا ہوں تو بڑا محترم ہے, میں جانتا ہوں تیری عزت اور ویلو بہت زیادہ ہے, تیری قدر و منزلت بہت زیادہ ہے, مگر یاد کر لے ایک مسلمان کی عزت تجھ سے بھی زیادہ چیز ہے. کوئی مسلمان کسی مسلمان کی برائی نہیں کر سکتا, کوئی مسلمان کسی مسلمان کی بے حرمتی نہیں کر سکتا, کوئی مسلمان کسی مسلمان کے ساتھ غلط ویوہار نہیں کر سکتا. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ مسلمان مسلمان کا بھائی ہے, اسے عزت کرے, اس کو دکھ نہ دے, اس کو تکلیف نہ دے, اس کو اچھا ویوہار نہ کرے. تو میرے عزیزو یہ چیز ہونی چاہیے. ایک صاحب رسول عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہے, پہنچے سوال کرنے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم من نجات, اللہ کے رسول یہ تو بتلائے کہ نجات کس کام میں ہے, من نجات, اللہ کے رسول نجات کس میں ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پکار اٹھے, امسک علیک لسانک ویساک بیتک وابکی علی خطیئتک, اے میرے صحابی رسول نجات کا مسئلہ پوچھنے آیا ہے, سن لے میں تجھے نصیحت کرتا ہوں, امسک علیک لسانک, اپنی زبان کو روک لے تجھے نجات مل جائے گی, ویساک بیتک, اپنے گھر میں رہ کر تجھے نجات مل جائے گی, وابکی علی خطیئتک, رات کا مسئلہ ہو, سناٹے کا عالم ہو, پوری دنیا سوئی ہوئی ہو, اپنے رب کو یاد کر کے رویا کر تجھے نجات مل جائے گی. ہم سکھا لائی کل زبان کو روک لے تجھے نجات مل جائے, ویسا کہ بھائی تو کا گھر میں رہا کر تجھے نجات مل جائے, وہ کیا لا خطیتی کا, اپنے گناہوں کو یاد کر کے رویا کر تجھے نجات مل جائے گی. تو نجات اس میں ہے, گلیوں میں گھومنا, چوراہوں پہ گھومنا, ادھر ادھر گپ شپ کی مجلسیں برپا کرنا, اولاد بھی پریشان, بیوی بھی پریشان, گھر کے لوگ بھی پریشان, اور سماج میں جہاں آدمی بیٹھتا ہے برائیاں وہیں ہوتی ہیں, غلط کاریاں وہیں ہوتی ہیں, غیبتیں وہیں ہوتی ہیں, چغلیاں وہیں ہوتی ہیں, دوسروں کی عیب جوئیاں وہیں ہوتی ہیں. سارے کام کب ہوتے ہیں؟ جب آدمی بہت سے لوگوں کو مل کر جب سماج میں بیٹھتا ہوا دیکھتا ہے. تو زبان کو روک لے تجھے نجات مل جائے گی, اپنے گھر میں رہا کر تجھے نجات مل جائے گی, اور جب پوری دنیا سوئی ہوئی ہو اپنے رب کو یاد کر کے رویا کر تجھے نجات مل جائے گی. ایک صاحب رسول اور آئے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے مسئلے کا حل کہاں سے ہو سکتا, اللہ کے رسول میری مشکلات دور کہاں سے ہو سکتی, اللہ کے رسول مجھے امن سکون اور چین کہاں سے نصیب ہو سکتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک کر کے جواب دیا, ایک مسئلے کا جواب دیا, ایک حل کیا, دوسرا حل کیا, تیسرا حل کیا. ایک صحابی رسول اور آئے, اللہ کے رسول کیا مومن بزدل ہو سکتا ہے؟ اللہ کے رسول نے کہا مومن بزدل ہو سکتا ہے؟ ایکون المومن جبانن, اللہ کے رسول مومن بزدل ہو سکتا ہے؟ کہا مومن بزدل ہو سکتا ہے. ایکون المومن بخیلن, اللہ کے رسول یہ تو بتلائے کہ مومن بخیل بھی ہو سکتا ہے؟ کہا مومن بخیل بھی ہو سکتا ہے. اللہ کے رسول کیا مومن جھوٹا بھی ہو سکتا ہے؟ جب صحابی رسول نے پہلا جملہ کیا نبی نے جواب دیا, اللہ کے رسول مومن بخیل ہو سکتا ہے, بخیل ہو سکتا ہے, اللہ کے رسول مومن بزدل ہو سکتا ہے, مومن بزدل ہو سکتا ہے. جب صحابی رسول تیسرے جملے پر پہنچے, ایکون المومن کذابن, یا رسول اللہ یہ بتلو بتلائے کہ مومن کبھی جھوٹا بھی ہو سکتا ہے؟ ہمیشہ مسکرانے والا چہرہ سرخ ہو گیا. فرمایا سن لو صحابی رسول, مومن بزدل ہو سکتا ہے, مومن بخیل ہو سکتا ہے, مگر اگر مومن ہے تو کبھی جھوٹ نہیں بول سکتا ہے. اس لیے کہ آدمی جب جھوٹ بول دیتا ہے تو فرشتے اس کے منہ کی بدبو سے کئی دور میل بھاگ جاتے ہیں. فرشتوں نے ساتھ چھوڑ دیا, اللہ نے ساتھ چھوڑ دیا, تمام لوگوں نے ساتھ چھوڑ دیا. وہ بچپن میں ہم نے ایک کتاب پڑھا تھا, ایک واقعہ پڑھا تھا کہ ایک آدمی اپنے چھت پہ چڑھ جاتا تھا اور روزانہ چلاتا تھا کہ شیر آیا, میری بھیڑیے کو بچاؤ, میری بکری کو بچاؤ, میری بکری کو بچاؤ. اب سیدھے سادھے لوگ تھے, محلے والے بیچارے آ کے پہنچ جاتے تھے کہ بھائی چلو اس کی پریشانی میں کام آیا جائے, لیکن جب محلے والے آ کے پہنچتے تو دیکھتے کوئی نہیں ہے. حقیقت میں ایک دن شیر آ گیا, جب اس دن اس نے چلانا شروع کیا تو کوئی بچانے کے لیے نہیں آیا, اس لیے کہ پورے سماج میں مشہور ہو گیا کہ آدمی جھوٹا ہے. تو جھوٹ بولنے سے آدمی کبھی کبھی اپنے آپ کو پھنسا لیتا ہے. ایک صحابی رسول تھے, بخاری شریف کی روایت ہے,
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچے, کہا یا میرے رسول, میرے اندر چار برائیاں ہیں اور میں بہت پریشان ہوں, کوئی ایک اگر میں چھوڑ دوں تو میں سمجھتا ہوں کہ مجھے سکون میسر ہو جائے گا. فرمایا آخر تمہارے اندر برائیاں کون کون سی ہیں, تفصیلات تو بتلاؤ گے. کہا اللہ کے رسول میں چور ہوں. کہا اچھا ٹھیک ہے, دوسری برائی کیا ہے؟ کہا اللہ کے رسول میں بدکار بھی ہوں. کہا ٹھیک ہے, تیسری برائی کیا ہے؟ کہا اللہ کے رسول میں جھوٹ بھی بہت بولتا ہوں. اللہ کے رسول نے اسے چوری سے نہیں روکا, بدکاری سے نہیں روکا, لیکن کہا جا اگر میری نصیحت کو مانتا ہے تو میں تجھے نصیحت کرتا ہوں کہ آج کے بعد کبھی جھوٹ مت بولنا. چلا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی دربار عالیہ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ آج کے بعد کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا. چلا گیا. اب چور آدمی تھا, شراب کا عادی تھا, بدکار بھی تھا, ساری برائیاں جس طرح اس کا روز کا معمول تھا. جب شام ہوئی تو جام کو اٹھایا, منہ کے قریب کیا, شراب اب پی لوں تب پی لوں تب پی لوں اب پی لوں, رسول کا وعدہ اور فرمان نظر آ گیا. اس کے ذہن میں خیال پیدا ہوا کہ اگر میں نے شراب پی لیا اور جا کر نبی سے یہ کہا کہ میں نے شراب پیا ہے تو مجھے کوڑوں کی سزا دی جائے گی, اور اگر میں نے جا کر جھوٹ بول دیا تو وعدہ خلافی ہو جائے گی, اس لیے کہ اپنے محبوب سے میں نے وعدہ کیا تھا کہ کبھی جھوٹ نہیں بولو گا. جام کو ہٹا دیا اور رات ہوئی, چوری کا خیال ذہن میں آیا, چونکہ شراب پی کے روز چوری کرتا تھا. چوری کرنے کے لیے نا قدم بڑھ رہے ہیں, دو قدم گیا, چار قدم گیا, چھ قدم گیا, آٹھ قدم گیا, قدم آگے کی طرف بڑھ رہے, دل مصطفیٰ کی طرف آ رہا ہے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے تو وعدہ لیا تھا کہ کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا, اگر جا کر چوری کر لیا نبی کو بتلا دیا تب تو میرے معصوم ہاتھ کاٹ دیے جائیں گے, اور کہیں جا کر یہ بتلا دیا کہ اے نبی میں نے چوری نہیں کیا ہے تو نبی سے وعدہ خلافی ہو جائے گی, اس لیے کہ وعدہ کیا ہے کہ آج کے بعد کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا. چوری کرنے سے بھی باز آ گیا. کچھ دنوں کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ہنستا ہوا مسکراتا ہوا پہنچا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا ہوا؟ کہا یا رسول اللہ میں نے آپ کی عدالت میں وعدہ کیا تھا کہ آج کے بعد میں کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا. اے میرے رسول, ایک جھوٹ نہ بولنے کی وجہ سے میرے اندر کی ساری برائیاں رخصت ہو چکی ہیں. یا رسول اللہ, میں نے جھوٹ نہیں بولا, ساری برائیاں اسی دن سے میرے اندر سے غائب. نبی نے زنا سے نہیں روکا. آج دیکھیے زنا ہمارے یہاں بہت بڑا جرم مانا جاتا ہے, بھی بہت بڑا جرم, لیکن ہم نے جھوٹ کو کبھی جرم نہیں مانا. ایک آدمی آتا ہے مال خریدنے کے لیے, گراہک آیا, بیوقوف بنایا, جھوٹی موٹی باتیں کہیں, الو بنایا, مال دے دیا, وہ ٹوپی پہنا دیا, چلا گیا, پڑوسی سے کیا کہتا ہے, دیکھا میں نے کیسا بیوقوف بنایا. تم نے بیوقوف نہیں بنایا, اپنی ذات کو بیوقوف بنایا. میرے نبی نے فرمایا تھا من خشنا فلیس منا, میری امت میں اگر کوئی مسلمان کسی کو دھوکا دے دے تو میری امت سے اپنے نام کو کٹوا لیتا ہے, تیرا نبی کی امت سے کوئی تعلق نہیں رہا. چار پیسے کے لیے ہمسائے کو تنگ کیا, جگہ اس کی ہے طاقت سے قوت سے عدالت سے, مقدمہ لڑ کے پہنچ گیا, میدان کارزار جیت لیا, عدالت میں جیت لیا, پڑوسی کو کہتا ہے دیکھا میں نے غلط طریقے سے مقدمہ ہرا کے پیسے کی بدولت اس کا مال لے لیا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے اقدس میں دو لوگ دوڑے ہوئے آئے, یا رسول اللہ یہ زمین میری ہے, دوسرا کہتا میرے رسول زمین میری ہے, دونوں لڑنے مرنے کے لیے تیار, یا رسول زمین میری ہے, دوسرا کہتا نہیں رسول زمین میری ہے. اللہ کے رسول نے کہا سن لو, میں فیصلہ ظاہری بیانات سن کر دے دے رہا ہوں, لیکن اگر غلط طریقے پر کسی نے کسی کی زمین ہڑپی تو ظاہراً تو زمین ہوگی مگر باطناً وہ آدمی جہنم کا ٹکڑا اپنے گلے میں ڈال کر قبرستان میں جائے گا. نبی کا یہ جملہ سننا تھا کہ دونوں زمین کے دعوے سے بس دستبردار ہو گئے. پہلا کہتا یا رسول زمین میری نہیں میرے بھائی کو دے دیجئے, دوسرا کہتا نہیں رسول میری نہیں میرے بھائی کو دے دیجئے. کہا یار تم عجیب آدمی, ابھی تک تو لڑنے مرنے کے لیے تیار, اب زمین لینے کے لیے تیار نہیں. کہا یا رسول ہم دنیا میں مسافر بن کے آیا ہے, یہ چند روزہ زندگی گزارنے کے لیے آئے ہیں. یا رسول چند دنوں تک عیش و مسرت میں گزار لیں گے, لیکن یہی زمین قیامت کے دن جب گلے کا ہار بن کے جہنم کا ٹکڑا بن جائے گی, یا رسول یہ زمین مجھے بچانے والی نہیں. من غشنا فلیس منا, کسی نے کسی کو دھوکا دیا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے اپنے نام کو کٹوا لیتا.
آپ ایک بار مارکیٹ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گئے, دیکھا کہ کچھ لوگ گیہوں بیچ رہے ہیں, بھیگا ہوا گیہوں نیچے تھا, سوکھا ہوا گیہوں جو اچھا تھا وہ اوپر تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مسلمانوں کی ادا پسند نہ آئی, کہا تم نے یہ کام کیوں کیا ہے؟ اس میں کوئی آدمی دھوکے میں مبتلا ہو کے تمہارے مال کو خرید سکتا ہے, بھیگا ہوا مال اوپر رکھ دو تاکہ گراہک کو پتا ہو جائے کہ میں جو بھی خرید رہا ہوں یہ ہماری نظروں کے سامنے موجود. یہ اس دور کی سچائی تھی, یہ اس دور کا معاملہ تھا. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا قرآن پاک کی آیت کریمہ, یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم, یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا. اے مومنو پاک مال کو کھایا کرو, حلال مال کو کھایا کرو. اے رسولو میں تمہیں بھی نصیحت کیے دیتا ہوں کہ تم بھی پاک چیزوں کو کھایا کرو, اگر نہیں کھاؤ گے تو نبی اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث پاک کو مسلمانوں کے سامنے رکھا, مسلمانوں کو سنایا, مسلمانوں کو تسبیح دیا. سن لو, ایک آدمی دور دراز کا سفر کرتے ہوئے آتا ہے, دھوپ کا شدت ہے, پریشان کن مناظر ہے, بکھرے ہوئے بال ہیں, اداستا ہوا چہرہ ہے, اور اس پریشانی کے عالم میں دھوپ کے شدت میں پہنچ کر دعائیں مانگنا شروع کرتا ہے, یا رب وہ مطعم ہو حرام, وہ مشرب ہو حرام, وہ ملبس ہو حرام, وہ غزیہ بالحرام, فانا یستجاب لذلک. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دھوپ کی شدت ہے, پریشانی کا عالم ہے, بکھرے ہوئے پال ہے, اداستا ہوا چہرہ ہے, اللہ سے دعائیں کرنا شروع کرتا ہے, یا مولا میری دعا کو قبول کر لے, عرش والے میری دعا کو قبول کر لے, عرش والے میرے پریشانیوں کی علاج رکھ لے. نبی پاک نے آگے فرمایا وہ مطعم ہو حرام, اس کا کھانا بھی حرام تھا, وہ مشرب ہو حرام, جو پی کر آیا وہ بھی حرام تھا, وہ ملبس ہو حرام, جو پہن کر آیا وہ بھی حرام. نبی آخر الزمان کہتے ہیں ارے وہ دعا مانگنے کے لیے آیا, اللہ کی عبادت کرنے کے لیے آیا, جو کھا کر آیا ہے وہ بھی حرام ہے, جو پی کر آیا ہے وہ بھی حرام ہے, جو پہن کر آیا ہے وہ بھی حرام ہے. اللہ سوال کر رہا ہے ارے یہ تو مکمل طور پر حرام خوری میں مبتلا ہے, تم ہی بتاؤ میں اس کی دعا کو کہاں سے قبول کروں. یہ تو مکمل طور پر حرام خوری میں مبتلا ہو کر آیا. آدمی حرام خوری کر لے تو اس کی عبادتیں بھی, اس کی دعائیں بھی آسمان تک نہیں پہنچتی. نہ جانے کتنے لوگ جاتے ہیں حج کے لیے, ٹور کرنے کے لیے, حج بھی ایک ٹور بن گیا ہے. پڑوسی بھوکا سو رہا ہے, ہماری یاترائیں ہو رہی ہیں. ابھی میں نے تقریباً 8-10 دن پہلے ہم نے اخبار میں پڑھا کہ 30,000 بچیاں ایسی صرف شہر حیدرآباد میں موجود ہیں جن کا جہیز کی لالچیوں کے معاملے میں اب تک نکاح نہیں ہو سکا. ہر باپ تو اتنی بڑی پراپرٹی نہیں رکھتا, ہر باپ 5 لاکھ جہیز نہیں دے سکتا, ہر باپ 3 لاکھ جہیز نہیں دے سکتا. باپ بوجھ ڈھوتا تھا, کیا جہیز دے پاتا, اس لیے وہ شہزادی آج تک کنواری ہے. یہ معاملہ ہے ہمارے یہاں. تو میرے عزیزو, نہ جانے کتنے لوگ یاترائیں کر رہے ہیں, ہماری مائیں ہیں, ہماری بہنیں, ان کی شادیاں نہیں ہو رہی ہے. کتنے لوگ یتیم پھر رہے ہیں, ان کے سر پہ کوئی ہاتھ رکھنے والا نہیں. کتنے لوگ مفلس ہیں, پڑوسی کے گھر میں چھپر کا مکان ہے, جب برسات کا موسم ہوتا ہے سارے لوگ جاگ کر رات گزارتے ہیں, پڑوسی کی عالیشان بلڈنگ ہے. سفر کرنے کے لیے جاتے ہیں, حج کرنے کے لیے جاتے ہیں, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک. اللہ میں نے تیری عدالت میں حاضری دے دی, اللہ تو بلایا میں آ گیا, اللہ میرے لیے سعادت ہو, اللہ میرے لیے نیک بختی ہو, اللہ میرے لیے استقبال ہو, اللہ میرے لیے ویلکم ہو. فرشتوں کی ندا آتی ہے لا لبیک ہے تیرے لیے, لا صادیک ہے تیرے لیے. ارے تو لوٹ جا, جو مال کما کر حج کرنے کے لیے آیا ہے وہ بھی حرام ہے, جس مقصد سے آیا ہے وہ بھی حرام ہے. ارے لوٹ جا میری عدالت سے, مکہ میں تجھے بلایا کس نے؟ یاترا ہو گئی, چلے آئے سفل. تو یاترائیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر صاحب مال ہو تو اللہ نے ایک مرتبہ آپ کی زندگی میں حج فرض کیا ہے. بنی الاسلام علی خمس, شہادت و لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ والصوم والصوم والحج من استطاع الیہ سبیلا. اگر طاقت رکھتے ہو تو ایک مرتبہ حج کر لو, اس کے بعد تمہارے لیے فرض نہیں رہا. دنیا میں بہت سے مسئلے ہیں,
تعلیم میں مسلمان کمزور ہے، سماجک معاملے میں مسلمان کمزور ہے، تجارتوں میں مسلمان کمزور ہے، نہ جانے کتنے نوجوان بیچارے جو ہے کم سے کم تجارتی معاملے میں پچھڑے ہوئے ہیں۔ اللہ نے اتنا دیا ہے تو کم سے کم اپنے زکوٰۃ کے فنڈوں سے ان کو، اگر زکوٰۃ کے مستحق نہیں تو کم سے کم قرض تو اپنا دے سکتے ہو۔ اللہ کی قسم، اگر 10 مسلمانوں کی زندگی آپ نے بنا دی تو حج نفل سے کہیں زیادہ بہتر ہو گیا ہے آپ کے لیے۔ لیکن ہم نے اس کی طرف کبھی دھیان نہیں دیا۔ ہماری یاترائیں ہو رہی ہے، میں اپنے علاقے میں ایک مرتبہ میں اٹوا میں گیا تو ایک صاحب نے، ایک حاجی صاحب تھے، تو انہوں نے ان کا تعارف کرانا شروع کیا۔ تعارف میں انہوں نے یہ کہا کہ مولوی صاحب، شاہد جنید صاحب، یہ حاجی صاحب اب تک 20 مرتبہ حج بیت اللہ کی سعادت سے مستفید ہو چکے ہیں۔ حاجی صاحب مسکرائے کہ مولانا صاحب ابھی کچھ ہماری تعریف عارف کریں گے۔ میں نے کہا حاجی صاحب، آپ شاید کبھی زکات وکات نہیں دیتے ہیں، اسی لیے جو ہے آپ کا پیسہ بچا ہوا، ہر سال آپ یاترے پہ جاتے ہیں۔ تو یہ معاملہ ہو گیا، لو فخر کرتے ہیں، ہم نے یہ کیا، ہم نے وہ کیا۔ شاید کسی کو برا لگے تو معاف کر دیں گے، لیکن جو سچائی ہے ہمارے سماج کی، جو دکھتی ہوئی رگ ہے، جو پریشانیاں ہیں، جو غم ہے، وہ ساری چیزیں بیان، ایک ایک درد پریشان ہے، کہاں سے اٹھے، سارے مسئلے مسلمانوں کے لیے موجود ہیں اس وقت۔ تو میرے دوستو، بات آگے جا رہی ہے، کم سے کم ہمیں حلال رزق کھانا ہے۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے قریبی آدمی تھے، خلیفہ اول تھے، لیکن حلال الحرام کے مسئلے میں، سماجی مسئلے میں انہوں نے کتنا سوچ سمجھ کر کام لیا۔ ایک مرتبہ ان کا غلام تھا، مال کما کے لایا، کہا حضور تناول فرما لیجئے۔ صدیق اکبر نے کھا لیا۔ جب مال کھا لیا تو غلام پوچھتا ہے کہ امیر المومنین، میں نے مال کما کر لایا، آپ کو دیا، آپ نے اسے تناول فرما لیا، کیا آپ کو پتا بھی ہے کہ یہ مال میں لایا کہاں سے ہوں؟ صدیق اکبر نے کہا، یار مجھے کچھ نہیں معلوم، تم تو روز کما کے لاتے دیتے میں کھا لیتا، روز کما کر لا کر دیتے میں کھا لیتا، مجھے کچھ نہیں معلوم کہ تم لائے کہاں سے، مجھے امید تھی کہ تم صحیح مال لاتے ہو، آج بھی لائے ہو گئے۔ اس نے کہا تھا، اے صدیق اکبر، کنت تکہنت للانسان فی الجاہلیت، میں نے زمانے جاہلیت میں ایک آدمی کی کہانت کی تھی، میں نے ہاتھ کی لکیروں کو دیکھ کر غیب کی خبریں بتائی تھی، آسمان پر ستاروں کو دیکھ کر غیب کی خبریں بتائی تھی، زمین پر لکیریں کھینچ کے غیب کی خبریں بتائی تھی، مجھے آج اس نے وہ کمائی دی ہے، میں نے لا کر آپ کو دیا ہے، آپ نے تناول فرما لیا ہے۔ صدیق اکبر کا یہ جملہ سننا تھا، اللہ کی قسم، اپنے ہاتھ کو حلق میں ڈال دیا اور جتنا مال حرام کھایا تھا سب قے کر دیا۔ بخار میں مبتلا ہوئے، پریشانی میں مبتلا ہوئے، درد میں مبتلا ہوئے، مشہور ہو گیا کہ صدیق اکبر نے اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال لیا ہے۔ صحابہ کرام کا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر، لوگ عیادت کے لیے آ رہے، دیکھنے کے لیے آ رہے، ان کی پریشانی کو سمجھنے کے لیے آ رہے، کسی نے کہا ہے صدیق اکبر، اگر مال حرام کھا ہی لیا تھا تو اپنے آپ کو اتنا زحمت میں ڈالنے کی ضرورت کیا تھی؟ اللہ معاف کرنے والا تھا۔ صدیق اکبر نے تاریخی جملہ کہا تھا کہ اے دنیا کے لوگوں سن لو، میں نے اپنے یار غار سے کہتے ہوئے سنا تھا، لا يدخل الجنة جسد غزي بحرام، وہ آدمی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا، وہ آدمی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا، وہ آدمی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا جس کی پرورش حرام غذا سے ہوئی ہو۔ تو یہ بتلاؤ کہ کیا میں مال حرام کھا کے اپنے آپ کو جنت سے محروم کر لوں؟ اے دنیا کے لوگوں، صدیق اکبر کا اعلان سن لو، صدیق بھوکا مر سکتا ہے، کبھی حرام نہیں کھا سکتا۔ یہ ان کی زندگی تھی، یہ ان کا سماج تھا، یہ ان کی دیانت داری تھی، یہ ان کی امانت داری تھی۔ وہ زندگیاں ہمیں اپنے آپ کے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ یار 313 مسلمان نہتھے تھے، کمزور تھے، لڑنے کے لیے تلوار نہیں، ہاتھ میں خنجر نہیں، چلنے کے لیے اونٹنیاں نہیں، لیکن جب میدان کارزار میں جاتے تھے تو تحفے میں اپنی عورتوں کے لیے سینکڑوں مشرکوں کا سر لے کر آتے تھے۔ آخر وہ معاملہ کہاں چلا گیا؟ افغانستان تباہ ہو گیا، فلسطین تباہ ہوا، ہندوستان میں گجرات کی سرزمین میں تباہی آئی، فلسطین رو رہا ہے، مائیں بلک رہی ہیں، بچے سسک رہے ہیں، بابری مسجد کو ظالم
ظالموں نے قاتلوں نے شہید کیا, عدالتوں نے انہیں پھانسی نہیں دیا, وہ بھی تعصب کے شکار ہیں. نمازیں ہوتی رہی, پوری نمازوں میں دعائیں ہوتی رہی, لیکن ہماری دعائیں مسلمانوں عرش سے واپس آ گئیں. کہیں ایسا تو نہیں کہ ہمارے دعاؤں میں خلوص نہیں رہا, ہمارے دعاؤں میں تقویٰ نہیں رہا, حرام کھا کے مسلمانوں نے دعائیں کی. مسلمانوں تمہاری دعائیں وہاں سے واپس آ گئیں. 313 مسلمانوں کی کیفیت ہوتی تھی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بدر میں سر میں سجدے میں رکھ کر پڑے ہیں, یا رسول اللہ, اے اللہ رب العالمین, اگر آج یہ 313 کی جماعت ہار گئی, اللہ رب العالمین تیرا نام لیوا کوئی روئے زمین پر نہیں ہوگا. صدیق اکبر آ گئے, اللہ کے رسول آپ کیوں اتنا پریشان ہیں, اللہ آپ کی دعا کو کبھی رائے گا نہیں کرے گا, سر کو اٹھائے تو صحیح. اللہ رب العالمین نے اس موقع پر فرمایا تھا, وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ إِذْ تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ أَلَنْ يَكْفِيَكُمْ أَنْ يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ بِثَلَاثَةِ آلَافٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُنزَلِينَ بَلَىٰ إِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا وَيَأْتُوكُم مِّن فورہم. اے 313 کی جماعت سن لو, تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, تمہیں خمزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے, تمہیں پریشانی میں رہنے کی ضرورت نہیں ہے. ارے تم اپنے اعمال کو مضبوط کر لو, سماج میں اچھا انسان بن کر رہو, اللہ سے ڈر کر رہو. اگر یہ اچانک تم سے لڑنے کے لیے آ گئے تو میں 3000 فرشتوں کو بھیج کر تمہاری حفاظت فرما لوں گا. ان کمزور مسلمانوں کی مدد ہوئی. غزوہ خیبر کا معاملہ ہوا, نبی نے دعا مانگا, اللہ کیا ہوگا, اللہ کا گھبراتے ہو کیوں میرے رسول, میری رحمتیں تمہارے ساتھ جڑی ہوئی ہے. غزوہ خندق کا معاملہ, صلح حدیبیہ کا معاملہ, فتح بدر کا معاملہ, سارے فتح مکہ کا معاملہ, ساری چیزوں پر حفاظت ہوئی. بابری مسجد شہید ہو گئی, مسلمان چلاتے رہے, مسلمان چیختے رہے, کوئی بچانے کے لیے نہیں آیا. اپنے کعبہ کی حفاظت تجھے خود کرنی ہے, اب ابابیلوں کا لشکر نہیں آنے والا. ہمارے وہ ایمان نہیں رہے کہ ابابیلوں کو اللہ بھیج کر ہماری مسجدوں کی حفاظت پر. اپنے آپ کو مضبوط ہونا ہے, اپنے ایمان کو مضبوط کرنا ہے, اپنے آپ کو صحیح ہو جاؤ, فرشتے آج بھی تمہاری مدد کو آنے کے لیے تیار ہیں. بہرحال موضوع جو تھا, بات کہیں سے کہیں جا رہی ہے. بہرحال زبان کی حفاظت کے تعلق سے ہماری آپ کی گفتگو ہوتی ہے. ایک سماجک برائیاں ہیں جنہیں سدھارنا ہے, حرام خوری کا مسئلہ ہے جسے سنوارنا ہے, سچائیاں کو سامنے آنا ہے. علیکم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا وإياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. صحیح بخاری کتاب الرقاق. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے لوگوں میں تمہیں وصیت کیے دیتا ہوں, اے لوگوں میں تمہیں نصیحت کیے دیتا ہوں کہ جب تک دنیا میں زندہ رہنا کبھی جھوٹ مت بولنا, ہمیشہ سچائی پہ قائم رہنا. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اگر تم سچ بولنا شروع کرو گے تو یہ سچائی تمہیں جنت کی طرف لے جائے گی, نیکیوں کا طرف لے جائے گی, یہ نیکیاں تمہیں مغفرت کی طرف لے جائے گی اور یہ مغفرت تمہیں جنت کی طرف پہنچا دے گی. اس لیے تمہیں سچ بولنا ہے. وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبَ فَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي إِلَى النَّارِ وَمَا يَزَالُ الرَّجُلُ يَكْذِبُ ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. اے لوگو تمہیں جھوٹ سے بچنا ہے, اس لیے جھوٹ تمہیں برائی میں پہنچا دے گی, فحاشی میں پہنچا دے گی, بدکاری میں پہنچا دے گی اور یہ بدکاری تمہیں جہنم کی طرف پہنچا دے گی. اور آدمی جب بار بار جھوٹ بولے گا, بار بار جھوٹ بولے گا, بار بار جھوٹ بولے گا تو سماج میں بدنام ہو جائے گا کہ اس کے اوپر اعتبار مت کرو, اس نے تو جھوٹ بولنے کا ہنر سیکھ لیا ہے. اور اگر سچ بولو گے تو فائدہ کیا ہوگا؟ اللہ نے فرمایا, یوم ينفع الصادقین صدقهم لهم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیها ابدا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. اے لوگو اگر تم سچ بولنا شروع کرے گے, جھوٹ سے پرہیز کرو گے, برائیوں سے پرہیز کرو گے تو یہ سچائیاں قیامت کے دن تمہیں نفع پہنچائیں گی. یوم ینفع الصادقین صدقهم لهم جنات, اور نفع ایسی پہنچائیں گی کہ تمہیں جنت میں پہنچا دیں گی.
یومین فوز صادقین صدقهم لهم جنات تجری من تحتها الانہار. وہ جنت کیسی ہوگی؟ دنیا میں آدمی بلڈنگ بناتا ہے, گھر بناتا ہے, عالی شان محل کی تعمیر کرتا ہے, لیکن پتہ نہیں اس کی زندگی کا خاتمہ کب ہو جائے. اللہ نے کہا جنت میں تمہیں ذاتی وقت کے لیے نہیں بھیجوں گا, بلکہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں تمہارا داخلہ عطا فرما دوں. یہ کب ہوگا؟ جب آدمی سچ بولے گا, سچائی جنت کی طرف لے جائے گی, جنت ہمیشگی کی طرف لے جائے گی. اور آدمی جب سچ بولنا شروع کرے گا, سچ بولنا شروع کرے گا, مارکیٹ میں اچھا نام ہوگا, عزت ہوگی, آپ کو 5 لاکھ کا مال بھی ادھار مل جائے گا. لیتے جائیے, آپ تو بڑے سچے آدمی, آپ کبھی جھوٹ آپ نے نہیں بولا. سچائی اس کی مشہور ہو جائے گی. تو دنیا میں بھی سچ بولنے کا فائدہ, آخرت میں بھی سچ بولنے کا فائدہ. حجاج بن یوسف کا نام آپ نے سنا ہوگا, بڑا ظالم آدمی تھا. سچائیاں تو بڑے بڑے لوگوں کو جھکا دیا کرتی ہیں. محمد بن قاسم, جنہوں نے سندھ کو فتح کیا تھا ہندوستان کی سرزمین میں 18-19 سال کی عمر میں, سگا رشتہ دار ان کا تھا, بڑا ظالم تھا, سر قلم کرواتے, منٹوں اور سیکنڈوں کی بات تھی. ایک مرتبہ دو لوگوں کو قتل کرنے کے لیے بلایا اور حکم دیا کہ دونوں کا سر قلم کر دیا جائے. جب جلاد اٹھا سر قلم کرنے کے لیے تو کہا حجاج بن یوسف سن لیجئے, قیدی نے کہا کہ میں نے آپ کے اوپر ایک احسان کیا ہے. کہا یار معمولی سا آدمی میرے اوپر احسان, آخر وہ احسان کون سا ہے, بتا تو صحیح. کہا فلا آدمی نے تمہاری برائی کی تھی اور میں نے تمہاری طرف سے مدافعت کر کے اس کا جواب دیا تھا, یہ میں نے آپ پر احسان کیا. کہا کوئی گواہی واہی موجود ہے کہ تو نے میری مدافعت کی تھی, میری طرف سے جواب دیا تھا؟ کہاں گواہی موجود ہے, یہ دوسرا قیدی گواہی دے گا کہ میں نے آپ کی طرف سے جواب دیا تھا. قیدی سے پوچھا کہا یہ سچ بول رہا ہے؟ کہاں سچ بول رہا ہے. تو قیدی سے پوچھا کہ جب آخر اس نے میری طرف سے مدافعت کیا, میری سچائی کی طرف گواہی دیا, تو تو نے میری طرف سے گواہی کیوں نہیں دی؟ دوسرے قیدی نے کہا حجاج بن یوسف تو تو اتنا ظالم ہے, اتنا بڑا قاتل ہے, میں تو تجھ سے نفرت کیا کرتا ہوں, تیری طرف سے مدافعت کیسے کرتا. حجاج بن یوسف کہتا ہے میرے دربانوں لے جاؤ اسے میری نظروں کے سامنے سے, اس کی سچائی نے تو میرے قہر و غضب کی آگ کو ٹھنڈا کر دیا, لے جاؤ میں نے اسے معاف کر دیا. تو سچائیاں تو بڑے بڑوں کا سر جھکا دینے کے لیے کافی ہوتی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے اقدس میں ایک آدمی تھا, ایک صحابی عورت کا زنا کر لیا, مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آئی, زنا کر کے بھاگ گیا. چونکہ نمازیں ایسے وقت میں پڑھی جاتی تھیں کہ مطلب ابھی مکمل طور پہ چہرہ نہیں دیکھا جاتا تھا. یہ حدیث اس بات کی دلیل ہے کہ ہمارے جو بھائی جو دوسرے وقتوں میں صبح ہو جاتا ہے نماز پڑھتے ہیں, ان کے لیے حدیث عبرت کے لیے, نصیحت کے لیے بہت کافی ہے. وہ آدمی بھاگ گیا, صحابہ نے دوڑایا اور دوسرے آدمی کو پکڑ لیا, کہا تو نے زنا کیا ہے, نہیں چھوڑوں گا تجھے, نبی کی خدمت میں ضرور پیش کروں گا. اس نے کہا رہے بھائی میں نے زنا نہیں کیا, میں نے زنا نہیں کیا, مگر صحابہ کرام ماننے کے لیے تیار نہیں, اسے دوڑا کر نبی کی خدمت میں پیش کر دیا. اب قریب تھا کہ نبی اس کے قتل کا حکم صادر کر دیتے کہ جو اصل زانی تھا دوڑتے ہوئے تشریف لے آیا, یا رسول اللہ یہ تو بے گناہ ہے, زنا تو میں نے کیا ہے. صحابہ کرام پریشان. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس نے آپ کی عدالت میں حاضری دے کے ایک بے گناہ انسان کی جان بچائی ہے, اس نے سچائی کا پاسو لحاظ کیا ہے, یا رسول اللہ اس لیے بے گناہ کو بھی چھوڑ دیا جائے اور زانی آدمی کو بھی چھوڑ دیا, نہیں آتا تو بے قصور انسان کی جان چلی جائے. سچائی نے وہاں بھی ایک انسان کی جان بچا لی, سچائی نے بادشاہوں کے درباروں میں زلزلے پیدا کر دیے, سچائی نے انسان کو جنت میں پہنچا دیا, سچائی نے ان کو سماج میں اچھا شہری بنا دیا, سچائی نے انسان کو مشہور کر دیا, سچائی نے انسان کو سماج میں وقار دی, قدر و منزلت دی, عزت دی, حکومت دی, ساری چیزیں انسان کو آتا, اگر کسی نے کیا ہے تو اس کی سچائیوں نے اسے عنایت کیا. اس لیے سورہ حجرات میں اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ واتقوا اللہ ان اللہ تواب الرحیم. اے لوگو اجتنبوا کثیرا من الظن, اجتناب کرو, کسی کے بارے میں بدگمانی مت کیا کرو. دو لوگ گفتگو کر رہے ہیں, ایک تیسرا آدمی ادھر سے گزر رہا ہے, اگر دوران گفتگو کہیں اس کے اندر اس کی نظر پڑ گئی تو کہے گا بس کرو میری برائی ہو رہی ہے,
بہت لوگ آپس میں گفتگو کرتے ہیں, وہاں تیسرا آدمی پہنچ کے کان لگا لیتا, عورتوں میں بات زیادہ ہوتی, اور یہاں تو نہیں جانتا, ہماری یو پی میں تو الحمدللہ بہت زیادہ ہے, بہت زیادہ ہے, کہیں گفتگو ہو رہی ہے تو کان لگاؤ, اس کے بعد جھگڑا کرو, اور تو کوئی کام ہے ہی نہیں گھر میں, عورتوں کا کام صرف لڑنا, پڑوسیوں سے لڑوانا, گاؤں والوں سے لڑوانا, ساری چیزیں ہوتی. استنی بو کثیر ام نرسن, کسی کے بارے میں بدگمانی مت کیا کرو, اس لیے کہ غلط بدگمانی بھی گناہ میں شامل ہو جاتی ہے, اللہ کو اسے بھی حساب دینا پڑے. ولا تجسسو, کسی کی جاسوسی مت کرو, ولا اغتب بعضکم بعضا, کسی مسلمان کے بارے میں غیبت مت کیا کرو. کیا تمہیں پسند ہے کہ مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھاؤ؟ کبھی تم پسند نہیں کرو گے. حضرت مائز اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ کو جب زنا کے جرم میں نبی نے شہید کرا دیا تھا, قتل کرا دیا تھا, تو بعض مسلمان نے مائز اسلمی کی برائی کرنی شروع کر دی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک راستے سے گزر رہے تھے, دیکھا کہ مرا ہوا گدھے کا گوشت پڑا ہوا ہے, تو جو لوگ برائی کر رہے تھے کہا ادھر آؤ ادھر آؤ جناب علی, لوگ دوڑے ہوئے آئے, کہا اس کا گوشت کھاؤ. اللہ کے رسول, یہ مرا ہوا, یہ سڑا ہوا, یہ گدھا بدبودار دور سے ہو رہا ہے, اس کی بدبو سے تو اتنا دور کھڑے ہو کر گفتگو کر رہے ہیں اور آپ کھانے کا حکم دے رہے ہیں. یا رسول اللہ, بات تو سمجھ میں نہیں آ رہی. کہا ابھی تم نے مائز اسلمی کی برائی کی ہے, اس سے اچھا تھا کہ اس مرے ہوئے گدھے کا گوشت کھا لیتے مگر مائز اسلمی کی برائی نہ کر. نبی کو حضرت عائشہ سے بڑا پیار تھا, ساری دنیا جانتی ہے. جب آخری حالات آپ کے چل رہے تھے, دم اب نکل جائے دم تب نکل جائے, تو آپ کی بیویوں نے کہا تھا, یا رسول ہماری طرف سے اجازت ہے جس کے پہلو میں آپ رہنا چاہیں آخری ایام گزار سکتے ہیں. آپ نے برجستہ حضرت عائشہ کا نام لیا تھا, بڑی محبت تھی. لیکن وہی عائشہ جب حضرت عمر کی بیٹی حضرت صفیہ کی برائی کی کہ یا رسول اللہ حضرت صفیہ تو ناٹی ہے, ہمیشہ مسکراتا ہوا چہرہ سرخ ہو گیا, فرمایا ہے حضرت عائشہ آج تو نے صفیہ کے بارے میں ایسا جملہ استعمال کیا ہے کہ تیری اس گندی بات کو اگر میں سمندر میں ڈال دوں تو سمندر کی رنگت بھی تبدیل ہو جائے گی. تم نے ہماری بیوی دوسرے بیوی کی برائی کیسے کیا اور میں برداشت کیسے کروں؟ محبت اور برائی کے معاملے میں نبی نے کبھی کمپرومائز نہیں کیا. اے صفیہ, صفیہ کے بارے میں تمہیں ایسی بات نہیں کہنی چاہیے. بڑے نمازی لوگ پہنچیں گے, بڑے حاجی لوگ پہنچیں گے قیامت کے دن, نام اعمال دیا جائے گا. اب جب نام اعمال ملے گا ساری برائیاں لکھی ہوں گی, نیکیاں ساری کی ساری غائب ہوں گی. ارے میں نے نماز پڑھا یہ بھی نہیں لکھا, دوسرے کو دیکھ کر میں زکات دیا تاکہ لوگ مجھے سمجھے کہ بہت بڑا پیسہ دینے والا, یہ بھی نہیں لکھا, حج کرنے گیا یہ بھی نہیں لکھا, ساری نیکیاں کیا یہ بھی نہیں لکھا. آخر میری ساری نیکیاں غائب, برائیاں ہی برائیاں کیوں موجود ہیں؟ جب وہ سوال کرے گا تو اللہ کی جانب سے جواب دیا جائے گا کہ تیری غیبت گوئیوں نے تیری ساری نیکیوں کو کھا لیا ہے. اس لیے نیکیاں غائب ہیں, برائیاں ساری کی ساری موجود ہیں. تو نے غیبت کیا, تیری غیبت گوئیوں نے ساری چیزوں کا خاتمہ کر دیا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب گئے تھے معراج کی رات میں, سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لنريه من آیاتنا انه هو السمیع البصیر. جبرائیل امین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے, نبی آپ کی میت میں ہے, بیت المقدس میں نماز ادا کی گئی, تمام کے تمام انبیاء ساتھ میں ہے. حضور پاک آسمان کی طرف تشریف لے گئے, پہلا زینہ کھلا, دوسرا زینہ کھلا, تیسرا آسمان کھلا, چوتھا آسمان کھلا, پانچواں کھلا, نبی ایک ایک کر کے رہے ہیں. راتوں رات نبی محترم واپس آ گئے, اور دنیا یہ کہتی ہے کہ نبی نے راتوں رات دنیا سے لے کر آسمان کا سفر طے کر لیا, مگر لفظ لیلہ بتا رہا ہے کہ نبی معراج کی رات میں زمین سے آسمان پر گئے, پوری رات بھی نہیں لگی بلکہ رات کے کچھ حصے میں نبی نے سفر طے کر لیا تھا. رات کے کچھ حصے میں, لیلہ لفظ نکرا ہے, رات کے کچھ حصے میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام آسمان کی طرف گئے اور سفر طے کر واپس آ گئے. مشرکوں کو یقین نہیں ہو, اللہ نے ایک ایک نشانی آپ کی آنکھوں کے سامنے دیا, نبی بتاتے جا رہے ہیں میں نے یہ دیکھا میں نے یہ دیکھا میں نے یہ کیا میں نے وہ کیا, ساری سچائیاں ان کے سامنے آ گئی. تو وہاں جب آپ گئے تھے
تو دیکھا کہ کچھ لوگوں کے انگلیاں ہیں کچھ لوگوں کی جو تانبے کی ہیں پیتل کی, اور اسے اپنے پورے جسم کو نوچ رہے ہیں نوچ رہے ہیں, ایسا لگ رہا ہے کہ بہت زیادہ بھوکے اور آج کھانا کھا رہے ہیں, بہت دن ہو گیا کھانا نہیں ملا, نوچ رہے ہیں نوچ رہے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا تو پریشان ہو گئے, ارے جبریل ذرا سبب تو بتلاؤ گے, یہ بیچارے اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے آپ کو ہلاک کر رہے ہیں. جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ہاؤلاء الذین یاکلون الناس ویقعون فی اعراضہم, میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں رہ کر دوسروں کی غیبت کیا کرتے تھے, یہ ان کی سزا ہے کہ جب تک یہ رہیں گے اپنے ناخنوں سے اپنے جسموں کو نوچتے رہیں گے. ہاؤلاء الذین یاکلون الناس ویقعون فی اعراضہم, دوسرے کی عزت کو پامال کیا, آبرو کو پامال کیا, ان کے جاہ و حشمت کو پامال کیا, ان کی یہ سزا دی جائے گی. الغیبت اشد من الزنا, اللہ کے رسول کہنے لگے غیبت زنا سے بھی بدتر ہے. اللہ کے رسول غیبت کہاں ہے زنا کہاں ہے, دونوں چیزیں یا رسول اللہ برابر کیسے ہو سکتی ہیں, اور آپ کہہ رہے ہو کہ زنا سے زیادہ جرم غیبت کرنے میں. اللہ کے رسول ایک آدمی زنا کرتا ہے دوسرے کی عزت و آبرو کو پامال کرتا ہے, دوسرے کی عزت کو ناجائز طور پر اپنے لیے استعمال کرتا ہے, سماج میں عزت و وقار کو نیلام کرتا ہے, یا رسول اللہ آخر زنا سے بڑھ کر غیبت کیسے ہو جائے گی؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں نہیں معلوم, ایک آدمی زنا کر لیا توبہ کر لیا, اللہ چاہے تو اس کی زنا کو معاف کر سکتا ہے, اس کی توبہ کو معاف کر سکتا ہے, اس کے خطاؤں کو معاف کر سکتا ہے, اس کے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے, مگر ایک آدمی جب غیبت کرتا ہے تو اللہ اس وقت تک معاف نہیں کرے گا جب تک وہ نہ معاف کر دے جس کی اس نے غیبت کی ہوگی. اب بتاؤ زنا اور غیبت میں فرق ہے کہ نہیں؟ یہ حقوق العباد کا مسئلہ ہے, اور حقوق العباد کے مسئلے میں اللہ کبھی مداخلت نہیں کرے گا. جس نے کہا حقوق بات کا مسئلہ ہے, ہمارا مسئلہ ہے آپ کا, اللہ رب العالمین کھڑا کر دے گا, حساب کر لو, کتاب کر لو, سوال و جواب کر لو, میں تمہارے معاملے میں آج کسی بھی مداخلت کا میں ذمہ دار نہیں ہو سکتا. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ, جو بھی کیا ہوگا ویسا اس کا عمل ملے گا. اسی لیے صحابہ نے ہمیشہ پھونک پھونک کے قدم رکھا تھا. ایک مرتبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک یہودی سے قرضہ لیا تھا, وقت سے پہلے آیا اور قرضہ مانگنے لگا, نبی کو برا بھلا بھی کہہ دیا. اب حضرت عمر جس محفل میں شامل ہوں اور نبی کو کوئی آنکھ دکھا دے, یا رسول اللہ اس کی ایسی کی تیسی ہو جائے آپ کو آنکھ دکھانے کی جرات کرتا ہے؟ یا رسول اللہ فداہو ابی و امی, اشارہ آبرو ہو اس کی گردن اڑا دیتا ہوں. نبی نے کہا ارے عمر کہاں کی بات کر رہے ہو, ہم نے اس کا قرضہ لیا, یہ گرچہ وقت سے پہلے مانگنے آیا ہے, لے جاؤ اس کا قرضہ ادا کر دو, اور اپنی زبان سے تم نے اس کے دل کو تکلیف پہنچائی ہے, جرمانہ ہے تمہارے اوپر, لے جاؤ 20 اور ادا کر دو. یہ نبی کی زندگی تھی. عمر یہ حقدار ہے گرچہ پہلے آیا ہے, لیکن اس کا قرضہ ادا کر دو, زبان سے تکلیف پہنچائی ہے تو 20 اور ادا کر دو تاکہ کم سے کم کچھ تو کفایت ہو جائے. یہ چیز صدیق اکبر کو ایک آدمی گالی دے رہا تھا, حضرت صدیق اکبر بیٹھے ہوئے سن رہے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی بیٹھے ہوئے سننے, وہ گالی دیتا جا رہا ہے گالی دیتا جا رہا ہے گالی دیتا جا رہا ہے. اب حضرت صدیق اکبر بار بار سن رہے, بار بار گالی مل رہی ہے, اور نبی مسکرا رہے ہیں مجلس میں بیٹھے ہوئے. صدیق کو جب برداشت نہیں ہوا تو انہوں نے جواب دینا شروع کر دیا, اور جیسے ہی صدیق اکبر نے جواب دینا شروع کر دیا نبی مجلس سے اٹھ کے جانے لگے. اب صدیق حیران, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس آدمی نے مجھے اتنی گالیوں سے نوازا اتنی گالیوں سے نوازا, آپ بیٹھے ہوئے سنتے رہے سنتے رہے, اور جب اس نے میں نے اسے پلٹ کر وار کیا اور جواب دینا چاہا یا رسول اللہ, آپ پلٹ کر واپس جانے لگے, فرمایا میرے صدیق تجھے نہیں معلوم جب تک اس نے تمہیں گالی دی ایک فرشتہ تمہاری طرف سے جواب دینے پر لگا ہوا تھا, اور جب تم نے جواب دینا شروع کر دیا اللہ نے فرشتے کو واپس بلا لیا, جب فرشتہ چلا گیا اللہ کا رسول بھی واپس جا رہا ہے. تو آپ کو کوئی تکلیف دے تو فرشتے اس کی حفاظت کرتے ہیں, فرشتے اس کا جواب دیتے ہیں, فرشتے آپ کی طرف سے مدافعت کرتے ہیں.
اس لیے میرے عزیزو اپنی زبان کو ہمیشہ کنٹرول میں، ویلو میں، وقات میں اپنے آپ کو سمجھنا چاہیے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آدمی بولتا رہتا بولتا رہتا بولتا رہتا، سوچ سوچ کر نہ جانے کبھی ایسا جملہ بول دیتا ہے کہ اللہ ہمیشہ کے لیے ناراض ہو جاتا. گفتگو ہو رہی ہے، بات کرتے جا رہے کرتے جا رہے کرتے جا رہے، نہ جانے کیا بول دیا اللہ ناراض ہو گیا. گفتگو ہو رہی ہے، بات ہوتی جا رہی ہوتی جا رہی، نہ جانے کیا بول دیا کہ اللہ راضی ہو گیا. یہ زبان کا مسئلہ ہوتا ہے، یہ انسانیت کا مسئلہ ہوتا ہے، یہ سچائی کا مسئلہ ہوتا ہے. تو میرے عزیزو ان تمام چیزوں کو سمجھنا. ایک انسان کی زندگی کیسی ہونی چاہیے، انسان ہوتا کیسا ہے. ایک بڑا دلچسپ واقعہ میں آپ کو سناؤں اور تقریر ختم کر دیتا ہوں، اس لیے کہ شاید میری بیٹری کی چارجنگ جو تھی لگ بھگ جواب دے رہی. دیکھیے انسان ہوتا کیسا ہے. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو زندگی تھی، حضرت عمر کے زمانے میں دو مسلمانوں میں لڑائی ہو گئی. ایک مسلمان کی اونٹنی تھی، ایک مسلمان کے کھیت میں چلی گئی. اب جب ایک مسلمان کی اونٹنی دوسرے مسلمان کے کھیت میں چلی گئی تو اس کے کھیت کا بہت سارا نقصان کر دیا، کھا لیا، نقصان کر دیا، کچھ بھی نہیں رکھا. معمولی سا کسان تھا، بڑا اسے غصہ آیا، کہا ارے میری کھیت کو اس کی اونٹنی نے اتنا نقصان پہنچایا، اتنا نقصان پہنچایا، سارا مال کا نقصان کر دیا، میں کھاؤں گا کیا؟ آپ ایسے باہر ہوا، پتھر اٹھایا، اونٹنی کو مارا، اونٹنی مر گئی. اب جس کی اونٹنی تھی وہ بھی معمولی سا انسان تھا، جب اسے پتا چلا کہ میری اونٹنی کو فلا انسان نے قتل کر دیا ہے تو اسے بھی غصہ آیا، اس نے پتھر اٹھا کے اس آدمی کو ہلاک کر دیا. اس نے اس اونٹنی کو مارا، اس نے اس آدمی کا سر قلم کر دیا. اب معاملہ پہنچ گیا صدیق عمر فاروق کی عدالت میں. حضرت عمر فاروق نے کہا کہ بدلہ تو تمہیں دینا پڑے گا. کہا امیر المومنین بدلہ کیسے دوں، اس نے میری اونٹنی کو قتل کیا، بدلے میں میں نے اس کی جان لے لی، آخر میں کس چیز کا بدلہ؟ کہا نہیں یار، تم نے اونٹنی کے بدلے ایک انسان کی جان لے لی ہے، تمہیں قتل تو کیا جائے گا. کہا ٹھیک ہے امیر المومنین، اب اگر آپ کا فرمان عالی ہے تو سراخوں پر، مگر میں 3 دن کی آپ سے مہلت چاہتا ہوں، اجازت چاہتا ہوں. کچھ یتیم بچوں کی امانتیں میرے حوالے رکھی ہیں، ان کی امانتیں ان کے حوالے کر کے آ جاتا ہوں، اپنے معصوم بچوں کا آخری دیدار کر کے آ جاتا ہوں، اپنی اہلیہ محترمہ سے آخری ملاقات کر کے آ جاتا ہوں. اے امیر المومنین، میں آپ سے وعدہ لیتا ہوں کہ پرسوں سورج ڈوبنے سے پہلے میں آپ کی عدالت میں حاضری دے کر اپنے آپ کو پھانسی کے فندے پہ چڑھ جاؤں گا. کہا ٹھیک ہے جاؤ، لیکن یہ تو بتاؤ کہ تمہاری ضمانت کون لے گا کہ پرسوں سورج ڈوبنے سے پہلے تم عدالت میں آ جاؤ گے. پورے مجمع میں نگاہ دوڑائی، نگاہ دوڑتے دوڑتے حضرت ابو ذر غفاری پر جا کر ٹک گئی. اس نے کہا کہ اے امیر المومنین، اگر میں اپنی ضمانت کے لیے کسی صحابی کا انتخاب کرتا ہوں تو حضرت ابو ذر غفاری کا انتخاب کرتا ہوں. ابو ذر غفاری کو بلایا، کہا ابو ذر غفاری یہ بتلاؤ کہ کیا اس دیہاتی آدمی کی ضمانت لینے کے لیے تم راضی ہو کہ یہ پرسوں سورج ڈوبنے سے پہلے ہماری عدالت میں آ جائے گا؟ ابو ذر غفاری نے نہ سوچا نہ سمجھا، کہا امیر المومنین میں اس کی ضمانت لینے کے لیے تیار ہوں. ضمانت لینے کے لیے دیہاتی آدمی واپس چلا گیا. پہلا دن ہوا واپس نہیں آیا، دوسرا دن ہوا واپس نہیں آیا، تیسرا دن ہوا سورج ڈوبنے کے قریب ہے، سورج ڈھلنے کے قریب ہے، مگر وہ دیہاتی آدمی نہیں آیا. اور جب وہ دیہاتی آدمی عدالت میں نہیں پہنچا تو ضمانت لینے والا ابو ذر غفاری جیسی شخصیت، لہذا انصاف کا تقاضا تھا، عدالت کا تقاضا تھا کہ حضرت ابو ذر غفاری کو ضمانت لینے والے تھے ان کو پھانسی کے فندے پر کھڑا کر دیا جائے. اب حضرت ابو ذر غفاری کے پھانسی کے فندے پر کھڑے، صحابہ حیران ہے، صحابہ پریشان ہے، صحابہ رو رہے ہیں، صحابہ گڑ گڑا رہے ہیں کہ اتنا بڑا صحابی رسول معمولی سے دیہاتی انسان کی ضمانت لے لی، سورج ڈوبنے میں 3-4 منٹ کا وقت باقی ہے، اگر وہ دیہاتی مسلمان نہیں آیا تو بدلے میں ابو ذر غفاری کو پھانسی کے فندے پر کھڑا کر دیا جائے گا. ابھی یہ بحث چالو ہے، یہ تکرار چالو ہے، یہ گفتگو چالو ہے، اتنے میں وہ
بہت دیہاتی انسان چلاتا ہوا ہانپتا ہوا کانپتا ہوا حضرت امیر المومنین کی عدالت میں پہنچ گیا۔ اے حضرت عمر فاروق، میں نے آپ سے وعدہ لیا تھا کہ سورج ڈوبنے سے پہلے آپ کی عدالت میں آ جاؤں گا۔ اے امیر المومنین، آپ نے اس دیہاتی اتنے بڑے صحابی رسول کو فاسی کے فندے پر کیوں کھڑا کیا ہے؟ ابھی تو سورج ڈوبنے میں 3-4 منٹ کا وقت باقی ہے اور میں آپ کی عدالت میں آ چکا ہوں۔ اب اس کی عدالت میں حاضری، صحابہ حیران ہے، صحابہ پریشان ہے، صحابہ غمزدہ ہے کہ 3-4 منٹ پہلے اگر نہیں آیا ہوتا تو صحابی رسول کی جان جاتی۔ امیر المومنین نے بلایا، اس دیہاتی مسلمان کو بلایا، ابو ذر غفاری کو بلایا، دوسرے لوگوں کو بلایا، سوال ہو رہا ہے، جواب ہو رہا ہے۔ کہا ہے دیہاتی مسلمان، یہ تو بتا، تو نے یہ وعدہ کیا تھا کہ تیسرے دن سورج ڈھلنے سے پہلے، غروب ہونے سے پہلے آپ کی عدالت میں حاضری دے کر پھانسی کے فندے کو چوم لوں گا۔ اے دیہاتی مسلمان، نہ تیرے گھر کا کوئی ایڈریس جانتا، نہ تیرا کوئی آتا جانتا، نہ تیرا کوئی پتا جانتا، نہ تیرا کوئی خاندان جانتا، نہ تیرے رشتے دار کو کوئی جانتا، آخر تو وعدے کے مطابق سورج ڈھلنے سے پہلے نہیں آتا تو بدلے میں ابو ذر غفاری کی جان چلی جاتی، جب تیرے بارے میں کسی کو معلوم ہی نہیں ہے تو آخر تو نے عدالت میں آ کر ایسی بیوقوفی کیوں کی ہے؟ اس نے کہا تھا کہ امیر المومنین سن لیجئے، میں نے آپ سے تیسرے دن سورج ڈوبنے سے پہلے آپ کی عدالت میں آنے کا وعدہ کیا تھا، اور اے امیر المومنین، اگر وعدہ کرنے کے بعد میں وعدہ خلافی کر جاتا تو دنیا یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہے، دنیا یہ تانا دینا شروع کر دیتی کہ مسلمان وعدہ خلاف ہو گیا ہے، وعدہ کرتا ہے مگر وقت پر نہیں آتا۔ کہا اچھا، تم نے اپنے وعدے کی پاسداری کی؟ ابو ذر غفاری کو بلایا، کہا ابو ذر غفاری، یہ تو بتلاؤ، تم اتنے بڑے صحابی رسول ہو، نہ اس کے گھر کا ایڈریس معلوم، نہ پتہ معلوم، نہ آتا معلوم، نہ خاندان معلوم، نہ رشتہ دار معلوم، نہ گھر معلوم، نہ عزت قارب معلوم، جب تمہیں اس کے بارے میں کچھ پتہ ہی نہیں تھا تو آخر تم نے اس کی ضمانت کیسے لے لی؟ کہا امیر المومنین سن لیجئے، اتنے بڑے مجمع میں اس نے ضمانت کے لیے میرے نام کا انتخاب کیا۔ اے امیر المومنین، اگر میں اس دیہاتی مسلمان کی ضمانت لینے کے لیے تیار نہ ہوتا تو دنیا یہ کہنا شروع کر دیتی کہ مسلمانوں نے مسلمانوں پر اعتبار کرنا چھوڑ دیا ہے۔ اس لیے امیر المومنین، گرچہ میں اتنا بڑا صحابی رسول ہوں، معمولی سا دیہاتی ہے، لیکن ہے تو مسلمان، میں اس کی ضمانت کیسے نہیں لے سکتا؟ ابھی یہ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، شروع ہے۔ وہ باپ، وہ معصوم بیٹے جن کے باپ کو قتل کیا گیا، جن کی ہتیا کی گئی، جن کے سر سے سایہ ان کے باپ کا اٹھایا گیا، پردے کے پیچھے گھڑے دونوں کی گفتگو سن رہے ہیں۔ جب دونوں کی گفتگو ختم ہوئی تو عدالت میں چلانے لگے، امیر المومنین، اس دیہاتی مسلمان کو قتل نہ کیا جائے، میں نے اپنے باپ کا خون ہی معاف کر دیا ہے۔ امیر المومنین غصے میں آگے، سکتے میں آگے، کہا یار تم عجیب بچے ہو، تمہارے لیے 3 دن سے عدالت بیٹھی، یہ دیہاتی مسلمان نہیں آیا، اتنے بڑے صحابی رسول کو پھانسی کے پھندے پر کھڑا کیا گیا، اور اب تم یہ کہہ رہے ہو کہ ہم نے اپنے باپ کا خون ہی معاف کر دیا ہے؟ کہا امیر المومنین سن لیجئے، مقدمہ آپ کی عدالت میں ہو رہا ہے، سماعت پوری دنیا کر رہی ہے، پوری دنیا اپنے نگاہوں سے دیکھ رہی ہے۔ اے امیر المومنین، اگر میں نے اپنے باپ کا خون معاف نہ کیا تو دنیا یہ تانا دینا شروع کر دے گی کہ مسلمانوں نے مسلمانوں پر احسان کرنا چھوڑ دیا ہے۔ اس لیے امیر المومنین، میں نے اس مسلمان پر احسان کیا، اپنے باپ کے قاتل کو ہم قتل ہوتے نہیں دیکھنا چاہتے۔ ایک مسلمان کی شان ہوتی ہے، ایک مسلمان کی زندگی ہوتی ہے، ایک مسلمان کا معاملہ ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے، اللہ تبارک تعالی ہم تمام مسلمانوں کو اس دنیا میں جب تک زندہ رکھے، قرآن و سنت کی عملی تفسیر بن کر زندہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الہ العالمین ہم تمام مسلمانوں کو جب تک زندہ رکھے، صحیح اسلام پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رہے نہ رہے پر یہ دعا ہے، مولا نساء کے وقت سلامت میرا ایمان رہے۔